से अलग है, सब से जुदा। सुनो एक नई आवाज, बातें नई है, नया अंदाज। सुनो एक नई आवाज, दिल से है आपके साथ, नया है ये पेशकदम। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं तजम्मुल और मैं रुफैदा, लेकर हाजिर है पेश कदम का एक और शुमारा। आज के शुमारे में 5, 4, 3, लिए चलेंगे आपको 2, इस वसी कायनात की आगोश में और आपको मुतारिफ करवाएंगे स्पुतनिक सैयारे से। और आपको जानकारी देते हैं कैसे बचा जा सकता है मुंह की एक मुहल्लिक बीमारी। और सुनते हैं रूह को ताज़ा कर देने वाली एक नात शरीफ। सरकार गौसे आज़म, नज़रे करम खुदारा। लेकिन शुरुआत करते हैं एक ऐसी चीज से जो हो सकता है आज आपके खाने में शामिल। हम बात कर रहे हैं गोश्त के बारे में। हम जानते हैं कि कश्मीरी लोग गोश्त और मुर्गा खाना पसंद करते हैं। बेशक तजम्मुल, आज शादियों का मौसम अपनी उरूज पर है और हम वाजवान में गोश्त की बहुत सारी ज़ियाफ़तें तैयार करते हैं, मगर हम में से कितने लोग ये जानते हैं या सोचते हैं कि जहां से हम ये गोश्त या मुर्गा खरीदते हैं वो दुकानें कितनी साफ व पाक है। पेश कदम के बिलाल कुछे इन दुकानों की असलियत पर कुछ रोशनी डालेंगे। गोश्त कश्मीरियों की ग़िज़ा का एक अहम तरीन हिस्सा है, लेकिन हम में से कितने लोग इस बात से वाकिफ़ हैं जो गोश्त हम खरीदते हैं ये कितना साफ़ व शिफाफ है। मक्खियों की चहल पहल, कुत्तों की भागदौड़, यही एक आम तस्वीर है कश्मीर के हर एक पोल्ट्री दुकान या गोश्त दुकान की। हम जिस दुकान पे गए वहाँ की तस्वीर कुछ मुख्तलिफ नहीं थी। वहाँ पे मक्खियाँ गोश्त का मज़ा ले रही थी और दुकान भी कुछ साफ व शिफाफ नहीं था, लेकिन दुकानदार को खुद भी इस बात का कोई ख्याल नहीं था। अहम चीज सफाई, बिल्कुल साफ वाक क्या खानुक चीज, यह बाकी मतलब इस्तेमाल करुक चीज क्या नंबर गो सफाई। बह कर 3 लट दह सफाई, सुबह पेशेंट बैग तो शाम बैग तम बंद कर तम सफाई कर। ब्या सवाल कि बचाव ये दुकान हवा ग बंद अत मे मुश्किल ग रकन अव मूजूब पे थवन यह ओपन पे यल थवन दुकान अमे मूजूब, मगर पे सफाई ख्याल थवन ज्यादा। गवर्नमेंट इस बारे में क्या कर रही है? क्या कोई इकदामात गवर्नमेंट सफाई के लिए उठा रही है? अवंतीपुरा के फूड इंस्पेक्टर फारूक अहमद वानी और म्यूनसिपल कमेटी के एग्जीक्यूटिव ऑफिसर शफकत अली खान का कहना है नहीं। अवंतीपुरा के फूड इंस्पेक्टर फयाज अहमद वानी ने पेश कदम को बताया कि गवर्नमेंट की ओर से सिर्फ एक ही टेस्ट है, मगर वो काफ़ी नहीं है। और म्यूनसिपल कमेटी के एग्जीक्यूटिव ऑफिसर शफकत अली खान ने कहा, हम इन दुकानदारों पर जुर्माना भी करते हैं, लेकिन ना ही इससे लोगों पर कोई असर पड़ता है, ना ही इन दुकानदारों पर। इस बारे में इस्लामिक स्कॉलर अफरोज़ बिसाती का कहना है, ये गोश्त हलाल तो है, लेकिन इस्लाम सफाई पे ज़्यादा तरजीह देता है। यहाँ हम जानवरों की बात करते हैं तो जानवरों के बारे में इस्लाम सबसे पहले ये कहता है कि जानवरों के साथ भी अच्छा और रहम का सलूक कीजिए। अब जो भी हलाल जानवर को आप ज़बह करने के लिए जा रहे हैं, सबसे पहली शर्त ये है कि उसको ज़बह करने से पहले अल्लाह ताला का नाम लिया जाए। ये बहुत ज़रूरी और बहुत सबसे अहम शर्त है एक हलाल जानवर को ज़बह कर। फिर दूसरी शर्त ये है कि जिस हथियार से आप उसको ज़बह करने जा रहे हैं वो बहुत तेज धार वाला होना चाहिए। फिर तीसरी शर्त यह है कि किबला रूबी किया जाए तो और भी अच्छा है।
اور آپ خود بھی اس وقت صاف و پاک ہو. پھر جب ذبح ہو جائے، وہ پوری طرح حلال ہو جائے، تو اس کے بعد جو اس کے ساتھ صفائی کے معاملات ہے، آپ اس کے جو اوپر چمڑی وغیرہ اتارتے ہیں، اس وقت صفائی کا اور بھی خاص خیال رکھنا چاہیے. اب اگر اس دکاندار نے وہ ساری شرطیں پوری کی کہ اللہ کا نام لے کر اس کو ذبح کیا، پھر چاقو بھی تیز تھا، تو یہ ذبح تو حلال ہو گیا. لیکن اس کے بعد جب وہ صفائی اس کے اوپر سے جو جلد چمڑی وغیرہ جو اتارنی ہوتی ہے، پھر اندر کی جو اعضاء ہے اس جانور کے جو کھانے کے لیے لائق نہیں ہوتے، ان کو نکالتے وقت بہت خاص اور بہت زیادہ احتیاط برتنی چاہیے صفائی کی. تو ذبح سے پہلے، ذبح کے بعد ہر حال میں صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ اسلام میں یہ بھی آیا ہے کہ الطہور شطر الایمان، صفائی نصف ایمان ہے. کسائیوں اور پولٹری دکانداروں کو چاہیے کہ وہ صفائی کا خاص خیال رکھیں. یہ بالکل صحت خاطر مضر. ات گوس اگر پوجہ آسین یم جال وال تھین، ات زیادہ تر مچھ بیوان، مچھن ساری کھوت ڈیزیز آسان، سہ انفیکشن گژھان، یہ نتیجہ ملان، اس گژھان بیمار. کیا بناون یہ جال وال تھی تھون کی اندر کن صاف پہ مارن ماز تھی تھون صاف شفاف پہ، ام سی تھوڑا صحت ٹھیک. جب تک کہ لوگوں کی رائے عمل میں نہیں لائی جائے گی، تب تک ہمیں مکھیاں اور دھول بھرے گوشت کو ہی کھانا پڑے گا. بلال کچھ ہے پیش قدم. یقیناً آپ کے آس پاس کئی قصابوں کی دکانیں موجود ہوں گی. کیا وہاں صحت و صفائی کا خیال رکھا جاتا ہے؟ اس بارے میں ہم آپ کی رائے کے منتظر ہیں. آپ ہمیں میل کر سکتے ہیں peshqadam@gmail.com پر. اس ہفتے کے ٹیلنٹ سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ ہیں محمد الیاس، ایک روح پرور نعت شریف کی. سرکار غوث اعظم، سرکار غوث اعظم، نظر کرم خدا را، نظر کرم خدا را، نظر کرم خدا را. سرکار غوث اعظم، سرکار غوث اعظم، نظر کرم خدا را، آج کل کا دور مقابلے کا دور ہے، اور اس مقابلے کے دور میں آپ کے پاس نئی ٹیکنالوجی کی جانکاری اور اچھے کمیونیکیشن سکلز ہونا لازمی ہے. کیا آپ کے پاس ہے وہ ہنر جو اس دور میں آپ کو کامیابی دے سکتا ہے؟ پریشان نہ ہو، ہم آپ کی مدد کرنے کے لیے حاضر ہیں. کمیونٹی ریڈیو کلب اونتی پورہ آپ کو ایک ایسا موقع فراہم کر رہا ہے جس کا فائدہ اٹھا کر آپ اس مقابلے کے دور میں برتری حاصل کر سکتے ہیں. آپ سیکھ سکتے ہیں جدید آڈیو ایڈیٹنگ سافٹ ویئر، ساؤنڈ سسٹمز اور کمپیوٹرز کے بارے میں. عام طور پر یہ سب سیکھنے کے لیے آپ کو بھاری فیس ادا کرنی پڑتی ہے، لیکن ہم آپ کو یہ سب سکھا سکتے ہیں بالکل مفت. جی ہاں، بالکل مفت. نہ صرف اتنا، کمیونٹی ریڈیو آپ کے کمیونیکیشن سکلز کو بھی نکھارتا ہے اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں آپ کی مدد کرتا ہے. تو دیر کس بات کی، رابطہ کیجیے کمیونٹی ریڈیو کلب اونتی پورہ سے. ہمارا اسٹوڈیو اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اونتی پورہ میں واقع ہے. آپ پیش قدم کو سن رہے ہیں FM 102.6 میگا ہرٹز پر. پچھلے ہفتے ہم نے اس گفتگو کا پہلا حصہ سنایا جو ہم نے فنکار انٹرنیشنل کی ڈائریکٹر عصمت آشائی کے ساتھ کی تھی. فنکار انٹرنیشنل ایک ایسی تنظیم ہے جس کا مقصد موسیقی کے ذریعے کشمیر تہذیب کو بچانا ہے. پیش ہے خصوصی گفتگو کا اگلا حصہ پیش قدم کے فیاض نجار کے ساتھ. تۄہہِ واریاہن یِمن فنکارن سۭتۍ کٲم کٔرمٕژ حظ. تِمو چھِ موسیقی، تۄہہِ دِتوٗ تِمن اکھ پلیٹ فارم کہِ انٹرنیشنلی ہاو أسۍ تُہنٛز یہِ موسیقی، کشمیٖرُک کلچر ہاو أسۍ موسیقی تھروٗ. تہٕ تۄہہِ چھا کینٛہہ تِم آرٹسٹ یاد یِمن سۭتۍ تۄہہِ زن کٲم چھےٚ کٔرمٕژ؟ اہن حظ بالکل. گۄڈنیُک یُس اَسہِ کوٚر سُہ اوس سٮ۪ٹھاہ مشہوٗر گُلوکار یِم چھِ راج بیگم، نسیٖم اختر تہٕ حسن صوٗفی. یِہُنٛد یُس اَسہِ گۄڈنیُک CD چھُ سُہ کوٚر اَسہِ یِمنٕے اَتھِ. سُہ چھُ ساز تہٕ آواز، سُہ چھُ فوک میوٗزک آف کشمیٖر.
دوٚیِم یُس اوس اَسہِ باسیو کہِ اَسہِ چھُنہٕ ییٚمہِ ساتہٕ خانٛدر چھِ آسان نٮ۪بر کٲشرٮ۪ن ہِنٛدۍ خانٛدر چھِ آسان تَتھ منٛز چھِ أسۍ صرف بالی وُڈ بوزان کہِ سون چھُنہٕ سانٮ۪ن شُرٮ۪ن چھُنہٕ یہِ پتہ کہِ اَسہِ تہِ چھُ اکھ کلچر اکھ یُس اَسہِ پَزِ تھاوُن تہٕ اَسہِ کٔرۍ خانٛدر بٲتھ تَتھ تھوٚو اَسہِ ناو مٲنٛزِ راتھ مٲنٛزِ راتھ یُس اَسہِ سی ڈی چھُ تَتھ منٛز ٲسۍ گُل اختر حسیٖنہ اختر یِم زٕ بیٚیہِ اوس منظوٗر شاہ تہٕ یِمن اَتہِ کوٚر اَسہِ رِکاڈِنٛگ کرنٲو بڑٕ نفیٖس کیٛازِ یُس تہِ أسۍ سی ڈی ٲسۍ تُلان تَتھ ٲس نہٕ رِکاڈِنٛگ ٹھیٖک آسان یا چھُنہٕ تَتھ کور ٹھیٖک آسان یُس آز کَلٕکۍ بچہِ یژھان تُلُن تہٕ دَپان آہا اَسہِ چھِ بڑٕ نفیٖس سی ڈی بیٚیہِ کٔر اَسہِ بیٛاکھ تَتھ منٛز چیٖز یُس مٲنٛزِ راتھ سی ڈی چھِ تَتھ منٛز لیوٗکھ اَسہِ کٲشِر پٲٹھۍ تہِ تَمہِ سۭتۍ باسیو اَسہِ کہِ یِم نٮ۪بر لُکھ چھِ تِمن تہِ باسہِ کٲشِر زبان چھِ اکھ زبان یۄس وایبرنٹ چھِ یَتھ پَنُن سِکرِپٹ چھُ یۄس وۄنۍ لیکھنہٕ چھِ یِوان تہٕ پَرنہٕ چھِ یِوان یُس ترٛیٚیِم سی ڈی اَسہِ کوٚر تَتھ چھُ ناو حظ بادم پھُلے سُہ کوٚر اَسہِ صرف اِنسٹرٛومٮ۪نٹل سی ڈی تَتھ منٛز ٲسۍ یِم سنتوٗر پٕلیر ٲسۍ مُشتاق ڈار صٲب سٮ۪ٹھاہ زانن وٲلۍ ٲسۍ تِمو اوس سُہ بجومُت تَتھ منٛز سنتوٗر مگر بدقٕسمتی سٲنۍ کہِ تِم گُزرے پَرُس تہٕ اَسہِ کٔر سُہ تِہنٛدِس یادس منٛز رِلیٖز پَرُس بٔلکہِ نہ پَرُس نہٕ یُہُس جوٗنَس منٛز کٔر سُہ رِلیٖز سُہ چھِ صرف اِنسٹرٛومٮ۪نٹل سی ڈی تَتھ منٛز چھُ رباب تَتھ منٛز چھُ سارنٛگ تہٕ تَتھ منٛز چھُ سنتوٗر آز تام کۭژاہ سی ڈی چھےٚ تۄہہِ بنٲیمٕژ یِمن فنکارن ہِنٛزِ تَتھ مُتعلِق یژھاو أسۍ تھوڑا بہت زانُن کۭژاہ سی ڈی چھےٚ تۄہہِ تِمن کشمیٖر ہٕنٛدۍ فنکارن ہِنٛز بنٲیمٕژ کٲشرٮ۪ن فنکارن ہِنٛز بنٲیمٕژ اَسہِ حظ چھِ وٕنکٮ۪نس ژوٗرِم سی ڈی چلان مگر یُس ژوٗرِم سی ڈی چھِ سۄ چھِ بڑٕ اِنٹرسٹِنٛگ کیٛازِ سۄ بنٲو نہٕ اَسہِ کٔشیٖرِ منٛز کِہیٖنۍ اَسہِ بنٲو سُہ شِکاگو امیرِکاہس منٛز تَتِکۍ یِم میوٗزِشَنٕز چھِ اَسہِ أنۍ تِمہٕ اِکوَٹہٕ تِمن بوزنو أسۍ کٲشُر میوٗزِک کیٛاہ چھُ تِمو ہوو سٮ۪ٹھاہ اِنٹرٛسٹ تَتھ منٛز تہٕ اَسہِ کَرنٲو سُہ سی ڈی تِمن اَتھِ تِموٕے گیوٚو تِموٕے بجٲو اِنسٹرٛومٮ۪نٛٹٕس تہٕ تِموٕے کٔر سُہ سورُے کمپایل سُہ تَتھ تھوٚو اَسہِ ناو سازُک سفر کیٛازِ اَسہِ ٲسۍ یژھان کہِ ییٚتِکۍ یِم فنکار چھِ تِمن گوٚژھ باسُن کہِ تِمن گٔژھ کینٛہہ اٮ۪نکریجمٮ۪نٹ گژھٕنۍ کہِ نیٚبرٕ تہِ چھُ کانٛہہ اِنٹرسٹ سٲنِس میوٗزکس منٛز تھاوان تہٕ تِم چھِ یژھان أسۍ گٔژھۍ ہیٚچھِنۍ کٲشُر میوٗزِک تَتھ میوٗزکَس سُہ سی ڈی بناونہٕ سۭتۍ گوٚو اَسہِ بیٛاکھ فٲیدٕ یہِ کہِ یِمو سُہ سی ڈی بنٲو تِم چھِ سکوٗلن منٛز پرناوان تہِ تِم چھِ وۄنۍ سکوٗلن منٛز شِکاگوہس منٛز شُرٮ۪ن بوزناوان کہِ یہِ چھُ کٔشیٖرِ ہُنٛد میوٗزِک تِمن تہِ چھُ ہیٚچھناوان سُہ تِمو چھُ شُرٮ۪ن ہیٚچھنومُت مہرازا ہو تہٕ وۄنۍ ییٚلہِ شِکاگو پبلِک سکوٗلزن منٛز گژھان چھِ تِم سارنٕے شُرٮ۪ن چھِ پتہ مہرازا ہو چھُ یہِ چھُ کٔشیٖرِ پٮ۪ٹھ آمُت تَمہِ سۭتۍ چھِ تِمن اِنٹرسٹ گژھان کٔشیٖر کَتہِ چھِ کٔشیٖرِ منٛز کیٛاہ چھُ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھِ اَسہِ اَکہِ چیٖز منٛز چھُ بیٛاکھ چیٖز نیران اس گفتگو کا آخری حصہ اگلے ہفتے کے شمارے میں نشر ہوگا تو پیش قدم کو سنتے رہیے ہم آپ کے لیے ایک بڑے ٹورنامنٹ پر نظر رکھے ہوئے ہیں سیف الدین میموریل فٹ بال ٹورنامنٹ جو کہ ایس پی کالج میں ہو رہا ہے اس ہفتے یہ ٹورنامنٹ اختتام کو پہنچے گا پیش قدم کے اسحاق بٹ ٹورنامنٹ سے اپڈیٹ لائیں گے آج کے کھیل کے رنگ میں سیف الدین میموریل فٹ بال ٹورنامنٹ اس سال پھر سے ریوائیو ہوا تو پہلے 89 تک چلتا رہا پھر نامصائب حالات کی وجہ سے یہ بند ہوا تھا تو بعد میں اس کو ایس پی کالج نے ان کولیبریشن ود دا JNK فٹ بال ایسوسیشن اس کو ریسٹارٹ کیا تو اس میں وادی کی 30 نامور ٹیمیں شمولیت کر رہی تھی تو کئی میچ کھیلے گئے تو بعد میں 4 ٹیمیں جو سیمی فائنل میں آئی وہ تھے اقبال سپورٹس مہاراجہ سپورٹس JK پولیس اینڈ فارسٹ کارپوریشن پہلا سیمی فائنل اقبال سپورٹس اور مہاراجہ کے بیچ ہوا تو پہلے میچ کے دوران دونوں ٹیموں نے ایک گول کیا اس کے بعد ایکسٹرا ٹائم ملا جس میں اقبال سپورٹس نے 2 گول کیے اور مہاراجہ نے کوئی گول نہیں کیا اس طریقے سے یہ میچ اقبال سپورٹس نے 3-1 سے جیتا تو ایسے میں اقبال سپورٹس کوالیفائی کر گئی فائنلز کے لیے So many wars, settling scores, bringing us promises, leaving us poor. I heard them say
दूसरा सेमीफाइनल जो है J&K पुलिस और फॉरेस्ट कॉरपोरेशन के दरमियान खेला जाना था, लेकिन किसी वजह से ये मैच अभी नहीं खेल पाए। दरअसल इकबाल स्पोर्ट्स और महाराजा के दरमियान स्पेक्टेटर्स और रेफरीज के दरमियान कुछ ऐसी अनबन हुई, जिसकी वजह से रेफरीज ने प्रोटेस्ट किया और वो अभी स्ट्राइक पे है, जिसकी वजह से अभी दूसरा सेमीफाइनल नहीं खेल सके। जो इंशाल्लाह उनकी स्ट्राइक खत्म हो जाएगी तो J&K पुलिस और फॉरेस्ट का मुकाबला होगा, तो जीतने वाली टीम जो है इकबाल स्पोर्ट्स के साथ फाइनल में खेलेंगी। तो अभी इंशाल्लाह फाइनल जो है जल्दी होने वाला है कि हमारे SP कॉलेज में अभी एक बायोसाइंस कॉन्फ्रेंस होने वाली है 3rd और 4th अक्टूबर को, इसलिए उसके बाद इंशाल्लाह उम्मीद है कि फाइनल मैच खेला जाएगा। फाइनल में इकबाल स्पोर्ट्स का मुकाबला J&K पुलिस और फॉरेस्ट में से जीती हुई फातेह टीम के साथ होगा। तो मेरा इंशाल्लाह इसमें हायर एजुकेशन के मिनिस्टर्स चीफ गेस्ट होंगे और ये जो सैफुद्दीन जो है इनके फैमिली मेम्बर जो है इसमें बहसीत मेहमान शिरकत करेंगे और उनकी तरफ से जीतने वाली टीम को 50,000 रुपये का नकद इनाम और रनर्स अप को 30,000 का नकद इनाम दिया जाएगा। इसके बाद इसके अलावा ट्रॉफीज़ और इंडिविजुअल प्राइज़ भी दिए जाएंगे। इंशाल्लाह उम्मीद है कि SP कॉलेज अगले साल से इस टूर्नामेंट को बिल्कुल बरकरार रखेगा। आप पेश कदम को सुन रहे हैं FM 102.6 मेगाहर्ट्ज पर। क्या आपको पता है कि आपके कुछ आदतों से आपकी सेहत पर बुरा असर हो सकता है? पेश कदम की सबा मलिक ने डॉक्टर जाहिदा से ऑरल के अल्सर्स या मुंह के छालों के बारे में बात की है आज हेल्थ सेगमेंट में। डॉक्टर जाहिदा आज हमें बताएंगे माउथ अल्सर्स, वाइट पैचेस या जिनको हम आम तौर पे बोलते हैं मुंह के छाले। आप हमें बताइए ओरल अल्सर्स होते क्या है और ये होते कैसे हैं? माउथ अल्सर्स या वाइट पैचेस या मुंह के छाले जो है एक कॉमन ऑरल लेजन है। ये इन्फेक्शन, इन्फ्लेमेशन या मैलिग्नेंसी की वजह से हो सकते हैं या कोई जिसमें दूसरी मतलब सिस्टमिक डिजीज़ हो सकती है, उसकी वजह से एक कॉमन मैनिफेस्टेशन हो सकता है। जो मुंह के छाले हैं ये बैक्टीरिया, वायरस या फंगस की वजह से हो सकता है। ये जो इन्फेक्टिंग ऑर्गेनिजम्स है ये जो मुंह के अंदर की लाइनिंग है उसको सूजन पैदा कर सकते हैं, उसमें रेडनेस पैदा कर सकते हैं, अल्टीमेटली ये अल्सर में फॉर्म हो सकता है। अल्सर सिर्फ मुंह के अंदर नहीं हो सकता है, ये ज़ुबान पे भी हो सकता है, होंठों पे भी हो सकता है और गम्स पे भी हो सकता है। एक इम्पॉर्टेंट काज है ट्रोमा, जैसे मैंने आपको बोला कि ट्रोमा टू माउथ हो सकता है, किसी चीज़ से लग सकती है आपके मुंह को, आपके गम्स को। ये यूजुअली इल फिटिंग डेंचर जो हम आर्टिफिशियल टूथ लगाते हैं उसकी वजह से हो सकता है। स्मोकिंग की वजह से देखा गया कि जो टैबेको लेते हैं, स्मोक करते हैं या पाइप स्मोक से, उसकी वजह से और अल्सर हो सकता है। या अगर कोई इंसान पेशेंट कोई मेडिकेशन लेता होगा, पर्टिकुलरली कीमोथेरेपी मेडिकेशन यूजुअली मैलिग्नेंट डिजीज़ के लिए लेते हैं, उससे भी और अल्सर हो सकते हैं। डॉक्टर जाहिदा आप हमें बताइए इसके क्या क्या सिम्टम्स हैं? इसके सिम्टम्स हम बोलेंगे पहले माउथ सिम्टम्स क्या है। अगर मसूड़ों से खून आ रहा होगा, अगर जो मुंह में है एक पैच होगा जो कि रेड होगा और उससे ब्लीडिंग होती है। अगर अल्सर होगा तो पेशेंट कंप्लेंट करता है कि उसके गले में निगलने की प्रॉब्लम होती है या जीभ पे भी ज़ख्म होता है। या दूसरा है कि पेशेंट कंप्लेंट कर सकता है कि उसको लेथार्जी है, फीवर है, उसकी भूख नहीं है, उसके लिफ नोड स्वेल होते हैं, उसको एब्डोमिनल पेन भी हो सकती है। इसके अलावा पेशेंट को बाकी सिम्टम्स हो सकते हैं, लाइक उसको जो अल्सर है वो ब्लीड कर सकता है, उसके सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, उसको बहुत हाई ग्रेड फीवर हो सकता है, हेडेक हो सकता है, जो उसकी जीभ है और जो थ्रोट है, गला है, उसमें बहुत ज़्यादा सूजन हो सकती है और माउथ अल्सर्स बड़े भी हो सकते हैं जो कि कंटिन्यूसली ब्लीड कर सकते हैं। आप हमारे सामीन को बताइए इसका क्या ट्रीटमेंट है?
जो हमारे इसको ट्रीटमेंट करने का मकसद है कि जो इससे जो पेन होती है, ब्लीडिंग होती है, वो हमें रिलीव करना है. पहले एज सिंपल एज हमें जो ऑरल हाइजीन है वो मेंटेन करना है. दूसरा कि अगर अब किसी को अल्सर है उसमें हमें टॉपिकल मतलब जहाँ पे अल्सर है वहाँ हमें एंटीसेप्टिक, एंटासिड या स्टेरॉइड सॉल्यूशन लगाना चाहिए. तीसरा जहाँ पे मैं यहाँ पे इस चीज़ को ज़ोर देना चाहूँगी कि जिस इंसान को अल्सर्स, माउथ अल्सर्स है, उसको गरम, स्पाइसी और एसिडिक फूड अवॉइड करना चाहिए. और इसके अलावा उसको एब्रेसिव फूड, जैसे कि मैं मिसाल दूंगी, पोटैटो चिप्स है, वो गम्स और टीथ के दरमियान, दांतों के दरमियान चिपक जाते हैं, फिर वो निकल नहीं पाते हैं. ये एक इरिटेंट एक्ट करता है. तीसरा ये कि हमें वो टूथपेस्ट यूज़ करना चाहिए जिसमें सोडियम लॉराइल सल्फेट एक इंग्रेडिएंट है. जिस टूथपेस्ट में इसकी मिकदार कम है वो यूज़ करना है. या इवन अदर इंग्रेडिएंट्स है जो हमारे जो माउथ में या माउथ के जो अराउंड टिश्यूज़ है उनको इरिटेट कर सकता है. तो मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगी कि एज सिंपल एज अगर हम टूथपेस्ट चेंज कर सकते हैं तो हमें ऑरल अल्सर से बच सकते हैं. आप हमारे सामीन को बताइए हमें डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए. डॉक्टर की सलाह हमें तब लेनी चाहिए अगर अल्सर की वजह से हमें ब्रीदिंग में, सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है, अगर हमें खाने पीने में मुश्किल दो चार हो सकती है, अगर और अल्सर की वजह से हाई ग्रेड फीवर हो सकता है, सीवियर हेडेक हो सकता है, या जो पेशेंट की जो कॉन्शियस लेवल है उसमें चेंज आ सकता है. इसके अलावा अगर मुंह के छाले और अल्सर 3 हफ्तों से ज़्यादा परसिस्ट करते हैं तो हमें इमीडिएटली मेडिकल एडवाइस सीख लेनी चाहिए. डॉक्टर ज़ाहिदा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे सामीन को इस चीज़ के बारे में जानकारी दी. थैंक यू सो मच. इस हफ्ते हमें हमारे फेसबुक पेज पर आपके बहुत सारे कमेंट्स मिले. शहबाज जिलानी हमें बताते हैं कि हमारा शुमारा आपको अच्छा लगा और सुनने वालों के लिए काफी मुफीद था. शुक्रिया आप सभी का. हमें आगे भी लिखते रहिए. और हाँ, हमें और एक ईमेल मौसूल हुआ है हमारे रेगुलर लिसनर शेख मोहम्मद अल्ताफ़ अली से, जो कि उमर हेर बसपुरा के रहने वाले हैं. वो हमसे कुछ खफा हैं कि उनका ईमेल हमारे शो में शामिल नहीं किया गया. हम उनसे तहे दिल से माजरत खा हैं. हमें ये बताते हुए खुशी हो रही है कि पिछले हफ्ते के इनामी सवाल के विनर आप हैं. जैसा कि हम बोलते आ रहे हैं, आप हमारे स्टूडियो आएँ, हमसे मुलाकात करें, हमें इंतज़ार रहेगा. जहां तक ईमेल्स का ताल्लुक है, हम आपको और अपने सामईन को बोलना चाहेंगे कि हमें काफ़ी ईमेल्स और कमेंट्स मौसूल होती हैं और सबको शो में शामिल करने की पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन वक्त किसका साथी है, वो हमसे भी दगा कर जाता है और आपके ईमेल्स शामिल नहीं कर पाते. हम इसके लिए आपकी मुआफ़ी के तालिब हैं. इंसान ने तारीख के बहुत सारे मराहिल तय किए हैं. हम समंदर की तह तक पहुंचने में कामयाब हुए हैं और आसमान की बुलंदी को भी छुआ है. आज के संगमील में पेशकदम के उवैस गुरकू हमें स्पुतनिक के बारे में बताएंगे, जो कि दुनिया का पहला मसनवी सयारा है. खिलाई दौर का आगाज 4 अक्टूबर 1957 को हुआ. दुनिया में पहली बार सोवियत यूनियन ने पहला मसनूई सैयारा खिला में छोड़ा. इस मसनूई सैयारा का नाम रूसी जुबान में स्पुतनिक दिया गया. ये सैयारा मॉस्को के वक्त के मुताबिक 10:29 पर खिला में छोड़ा गया. इसके लिए कजाकिस्तान के एक लॉन्च बेस का इस्तेमाल किया गया. स्पुतनिक सैयारे का कतर 22 इंच और वजन 184 पाउंड था. यह तकरीबन 1.5 घंटे में जमीन के इर्द गिर्द चक्कर काटता था. इसकी रफ्तार 18,000 मील फी घंटा था. इसका मंजर सूरज तुलू होने से पहले और सूरज गुरूब होने के बाद दूरबीन से देखा जा सकता है. स्पुतनिक के सिग्नल इतने तेज थे कि जमीन पर आम रेडियो ऑपरेटर इसको कैच कर सकते थे. ये मसनूई सैयारा स्पुतनिक महवर के ख़राब होने की वजह से तवक्कात के मुताबिक 1958 में खिला में आग के नज़र हो गया.
اس مصنوعی سیارے کا اصل مقصد زمین اور سورج کے متعلق معلومات حاصل کرنا تھے، لیکن کچھ لوگوں کا ماننا تھا کہ اس سیارہ کے چھوڑنے کے اور بھی مقاصد ہیں۔ سپوتنک پہلے امریکی خلائی سیارہ سے 10 گنا سائز میں بڑا تھا، جس کا اگلے سال خلا میں چھوڑنے کا عندیہ تھا۔ یہ پہلا امریکی مصنوعی سیارہ 1958 میں خلا میں چھوڑا گیا، لیکن اتنی دیر میں سوویت یونین نے دوسرا سپوتنک کتے کو لے کر خلا میں چھوڑا۔ یہ مصنوعی سیارہ پہلے والے سیارے سے ٹیکنالوجی کے لحاظ سے کافی بہتر تھا۔ اس طرح روسی مصنوعی سیارے بالترتیب ایک سے بڑھ کر ایک معلومات حاصل کرنے میں کامیاب رہے، لیکن امریکہ نے اس خلائی میدان میں کافی ترقی کی اور اس طرح کامیابی کے ساتھ 1969 میں ایسٹروناٹس نے چاند کی سطح پر قدم رکھے۔ پچھلے ہفتے ہم نے آپ سے پوچھا تھا کہ چرمجر کہاں واقع ہے۔ پہلے خوش قسمت شخص جس نے صحیح جواب دیا ہے، انہوں نے اپنا نام نہیں لکھا ہے، لیکن ہمارے پاس ان کا ای میل آئی ڈی ہے iustmba2011@gmail.com۔ ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں آپ ہم سے رابطہ قائم کریں۔ اس ہفتے کا ہمارا انعامی سوال ہے، اس فٹ بال ٹورنامنٹ کا نام بتائیے جو کہ ایس پی کالج میں ہو رہا ہے۔ اس ہفتے کی کتپڑ میں ہم نے آپ سے پوچھا ہے آپ کا پسندیدہ اسٹریٹ فوڈ کون سا ہے؟ میرا جو اسٹریٹ فوڈ فیوریٹ ہے وہ ہے کابلی پلاؤ۔ میرا نام ہے اوزے یونیک اوزے گول، مجھے پسند ہے سیخ کلچے۔ خوشی ظہور، میں ایم ایس سی فرسٹ سیمسٹر فوڈ ٹیکنالوجی سے ہوں اور مجھے اسٹریٹ فوڈ میں سے سب سے اچھا سموسا لگتا ہے۔ میرا فیوریٹ فوڈ ہے سیخ کباب۔ ہائی، میرا نام عذرا ہے، میں بی ٹیک کمپیوٹر سائنس سے ہوں اور میرا فیوریٹ اسٹریٹ فوڈ پانی پوری ہے۔ میرا فیوریٹ اسٹریٹ فوڈ ہے بیل پوری۔ میرا فیوریٹ اسٹریٹ فوڈ ہے گول گپے۔ ہائی، میرا نام ساحلہ ہے، میں بی ٹیک کمپیوٹر سائنس ڈپارٹمنٹ سے ہوں اور میرا فیوریٹ اسٹریٹ فوڈ بیل پوری ہے۔ ہیلو، میرا نام فاطمہ ہے، میں بی ٹیک کر رہی ہوں 6-7 سیمسٹر ENC اور میرا فیوریٹ اسٹریٹ فوڈ گول گپے ہے۔ میرا فیوریٹ اسٹریٹ فوڈ ہے بھیل پوری۔ میرا فیوریٹ اسٹریٹ فوڈ ہے گول گپے اور میرا فیوریٹ اسٹریٹ فوڈ گول گپے۔ My favorite street food is barbecue, what is commonly known as tujib in Kashmiri language. مےٚ چھُ ناو مشتاق احمد بٹ، بہٕ چھُس موٗد پوٗر روزان، مےٚ چھُ بی ٹیک ڈپارٹمنٹس منٛز چھُس بہٕ، مےٚ چھُ تجب فیورٹ۔ السلام علیکم، مےٚ چھُ ناو عاقب انوری، بہٕ چھُس بی ٹیکس پران، مےٚ چھُ تجب پسند واریاہ گژھان۔ رفیدہ، آپ کا پسندیدہ اسٹریٹ فوڈ کون سا ہے؟ مجھے سکھ تجھ کھانا بہت پسند ہے، مجھے اپنے دوستوں کے ساتھ سکھ تجھ کھانا زیادہ اچھا لگتا ہے۔ آج کے شمار میں بس اتنا ہی۔ ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آج کا شمارہ آپ کو کیسا لگا؟ ہمارا پتہ ہے پیش قدم ڈپارٹمنٹ آف جرنلزم، اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی۔ آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں peshqadam@gmail.com۔ فیس بک پر بھی آپ ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں۔ پیش قدم ریڈیو کلب پیج کو لائک کریں یا پیش قدم ریڈیو کلب گروپ کو جوائن کریں۔ ہمیشہ کی طرح ہمیں اپنے دن کا حصہ بنانے کے لیے شکریہ۔ میں ہوں رفیدہ اور میں تجمل۔ اگلے ہفتے پھر ملنے کے وعدے کے ساتھ دیجیے پیش قدم کی پوری ٹیم کو اجازت۔ خدا حافظ۔ سب سے الگ ہے، سب سے جدا، سنو ایک نئی آواز، باتیں نئی ہے، نیا انداز، سنو ایک نئی آواز، دل سے ہے آپ کے ساتھ، آپ پیش قدم کو سن سکتے ہیں FM 102.6 MHz پہ اتوار کو صبح 9:15 پر، اور اسی پروگرام کو آپ دوبارہ سن سکتے ہیں بدوار کو شام 6:30 پر۔